हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए इंतहाई अहम सवालात लेकर आया हूं और ये जो सवालात हैं ये वन लाइन की शक्ल में है और इन तमाम सवालात का उर्दू में तर्जमा भी आपको मिल जाएगा। सबसे पहले जो हमारे सामने सवाल ये है कि सबसे पहले पार्किंग टिकट किस मुल्क ने जारी की थी? ये फ्रांस ने की थी। विच कंट्री वाज द फर्स्ट टू इशू पार्किंग टिकट्स? फ्रांस। ये सवालात काफ़ी अहम हैं और उसके अलावा काफ़ी मेहनत के बाद आपके सामने लेकर आए हैं और ये सवालात पीपीएससी में बार बार आते हैं और उसके अलावा आपको इंटरव्यू में भी पूछे जाते इस तरह के सवालात आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। नेम द फर्स्ट वार सबमरीन अनवार्डेड बाय डेविड बुशनल। इट्स स्नेक टर्टल। इसने जो डेविड बुशनल ने एक जंगी सबमरीन जो थी वो इजाद की थी और उसका नाम इसने रखा था स्नेक टर्टल। और दूसरा सवाल ये है कि जो गैलीलियो है वो कहाँ पर पैदा हुए थे? शहर का नाम बताएं। उस शहर का नाम था पीसा। और उसके अलावा जो इंतहाई अहम सवालात हैं कि सबसे ज़्यादा जो कौन सा कॉमन नाम जो है दुनिया में इस्तेमाल होता है वो मोहम्मद जो नाम है वो सबसे ज़्यादा दुनिया में कॉमन इस्तेमाल होता है। कैट्स हैव ओवर 100 वकोला साउंड्स, डॉग्स ओनली हैव अबाउट 10। जो बिल्लियाँ हैं वो अपनी आवाज़ जो हैं इनकी आवाज़ में 100 मुखर्रर आवाज़ें होती हैं, जबकि जो कुत्ता है उसकी आवाज़ में सिर्फ 10 आवाज़ें जो मुखर्रर होती हैं। ये काफ़ी अहम सवाल था, ज़रूर ज़हन नशीन करें। There was once an undersea post office in the Bahamas. ये एक मुल्क है बहमास। उस पोस्ट ऑफिस था वो ज़ेरे समुंदर, उनके पास एक डाक खाना था। दुनिया में लोगों से ज़्यादा मुर्गियाँ हैं। There are more chickens than people in the world. The scientist who designed the first internal combustion engine used to burn low-grade fuel. एंटनी लेनोर। साइंसदान जिसने पहला अंदरूनी दहन इंजन डिज़ाइन किया था वो कम दर्जे का ईंधन जलाता था। इस साइंसदान का नाम था एंटनी लेनोर। इस साइंसदान का नाम था वो साइंसदान जिसने ज़मीन को एक बहुत बड़ा मकनातीस होने पर जोर दिया। इसका नाम बताएं। बेंजामिन फ्रैंकलिन इसका नाम था। द साइंटिस्ट हु असर्टेड द अर्थ टू बी अ ह्यूज मैग्नेट। टमाटर का खरदूनी हिस्सा पूरा फल है। एडिबल पार्ट ऑफ टमाटो इज़ होल फ्रूट। ये काफ़ी अहम सवाल है। ये एनटीएस के जो पेपर हैं उनमें काफ़ी मरतबा ये सवालात आ चुका है। 1 मैक्रोन इज़ इक्वल टू 1000 ऑफ अ मिलीमीटर। एक मैक्रोन 1 मिलीमीटर के 1000वीं के बराबर है। पहली जंग अज़ीम 1914 में शुरू हुई और दूसरी जंग अज़ीम 1939 में शुरू हुई। ये दोनों पॉइंट आपने ज़रूर याद रखने हैं। ये जो इंटरव्यू होता है उसमें ये सवालात आते हैं कि पहली जंग अज़ीम कब शुरू हुई थी और दूसरी जंग अज़ीम कब शुरू हुई थी। When German attacked on Poland, it is also considered as greatest war. जब जर्मनी ने पोलैंड पर हमला किया तो इसे भी अजीम तरीन जंग करार दे दिया गया। कोलंबस डिस्कवर्ड अमेरिका इन 1492 हिजरी। ये सवालात काफ़ी मरतबा आ चुका है, इसे ज़रूर ज़हन नशीन रखें। बाज़ औक़ात आप ये डेट जो है ये भूल जाते हैं कि कोलंबस ने अमेरिका को कब दरियाफ़्त किया था। 1492 ईस्वी में अमेरिका जो है दरियाफ़्त हुआ था। द कंबोडियन लैंग्वेज इज़ अ लैंग्वेज which has a total number of 74 alphabetics. जो हमारी उर्दू की ज़बान है इसके 37 अल्फ़ाबेटिक्स हैं और ये कंबोडियन जो लैंग्वेज है उसके 74 हरूफ तहज्जी हैं
یہ کافی بڑی ہے. یہ اسٹریٹ جو ہے اس میں ہر مرتبہ جو سوالات ہیں چاہے جو بھی پیپر ہو اس میں ضرور اس طرح کا سوال پوچھا جاتا ہے. اسٹریٹ کے متعلقہ ضرور سوالات پوچھے جاتے ہیں. تو یہ آپ نے غور سے ذہن نشین کرنا ہے. اور اس ویڈیو میں نے تقریباً 3 سے 4 جو اسٹریٹ ہیں وہ شامل کی ہوئی ہیں. برنگ اسٹریٹ سیپریٹس ایشیا فرام افریقہ اینڈ جوائن دا ریڈ سی اینڈ پرشین گلف. یہ 2 سوالات اس میں بنتے ہیں. یہ آپ نے ضرور ذہن نشین کرنے ہیں کہ ابنائے برنگ جو ہے برنگ اسٹریٹ جو ہے یہ سیپریٹ کرتی ہے ایشیا کو افریقہ سے, اور یہی جو اسٹریٹ ہے یہ ریڈ سی اور پرشین گلف کو بھی آپس میں ملاتی ہے. پرشین گلف کو اردو میں خلیج فارس کہا جاتا ہے. اس کے بعد جو دوسری ہمارے پاس اسٹریٹ ہے باسفورس اسٹریٹ, یہ آپ نے سنا ہوگا. یہ کنیکٹ کرتی ہے بلیک سی کو دا سی آف مرمورا سے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے ضرور ذہن نشین کرنا ہے کہ باسفورس اسٹریٹ کنیکٹ بلیک سی ود دا سی آف مرمورا. اس کے علاوہ AIP جو نیوز ایجنسی ہے یہ کس ملک کی ہے؟ یہ افغانستان کی ہے. موزمبیکیو اسٹریٹ از دا براڈسٹ اسٹریٹ ان دا ورلڈ. موزمبیکیو اسٹریٹ جو ہے یہ دنیا کی سب سے چوڑی یا بڑی اسٹریٹ اسے کہہ سکتے ہیں, اور اٹ از بٹوین یہ موزمبیکیو اور میڈاگاسکر کے درمیان ہے. اس کے علاوہ یہ سمری تہذیب ہے, یہ دنیا کی سب سے پرانی تہذیب جو ہے وہ سمجھی جاتی ہے. جیریکو سچویٹڈ ان دا جارڈن ویلی آن دا بینک آف ڈیڈ سی از دا اولڈسٹ ٹاؤن آف دا ورلڈ. اردن کی وادی میں بحیرہ مردار کے کنارے واقع جیریکو دنیا کا قدیم ترین شہر ہے. یہ آپ نے ضرور ذہن نشین کرنا ہے. سیرا لیون ہیز دا لوئسٹ GDP پر کیپٹا آف $510 اینڈ لگزمبرگ has the highest GDP per capita of $36,400. Light is the fastest thing in the universe. It travels at a phenomenal speed of 1,86,000 miles per second. The Earth is the density plant of the universe. It has density of 5.515 ٹائم دیٹ آف اے واٹر. زمین کائنات کا سب سے گنا سیارہ ہے. اس کی ثقافت پانی سے 5.515 گنا زیادہ ہے. لی پازا جو کیپٹل سٹی ہے بولیویا کا, یہ ساؤتھ امریکہ میں ہے. از سیچویٹڈ ایٹ این الٹیٹیوڈ آف 3,631 میٹر جو کہ بنتے ہیں 12,087 فیٹ فرام دا سی لیول. لا پازا بولیویا کا دارالحکومت ہے جو سطح سمندر سے 3,631 میٹر اور 12,087 فیٹ کی بلندی پر واقع ہے. دا سٹی روم واز فاؤنڈڈ ان 753 BC بائی روملس. یہ جو روم شہر ہے یہ کب دریافت ہوا؟ اس میں ڈیٹ بتائی گئی ہے کہ 753 قبل مسیح میں اسے کی بنیاد رکھی گئی تھی. دا مسلم رولز آف اسپین لاسٹ فرام 711 ٹو 1492 ہجری. اسپین پر مسلمانوں کی حکومت 711 سے لے کر 1492 تک قائم رہی. اسٹیچو آف لبرٹی یہ کافی مرتبہ پوچھا گیا ہے جو نیو یارک میں ہے. واز انسٹالڈ ان 1886. اٹ از 151 فیٹ آن انچ ہائی فرام دا بیس ٹو ٹارچ. مجسمہ آزادی نیو یارک 1886 میں نصب کیا گیا تھا. یہ بیس سے ٹارچ تک 151 فٹ 1 انچ اونچا ہے. دا ورلڈ از ڈیوائڈڈ انٹو 24 time zones, each 15 latitude wide. The latitudinal through Greenwich meridian passing England is the
starting point and is called the prime meridian. دنیا کو 24 ٹائم زونل میں تقسیم کیا گیا ہے، ہر ایک 15 طویل البدل چوڑا گرین واچ سے ہوتا ہوا طول بلد انگلستان سے گزرنے والا میریڈین نقطۂ آغاز ہے اور اسے پرائم میریڈین کہا جاتا ہے۔ کولمبس کرسٹوفر ڈسکورڈ بہاماس۔ کولمبس کرسٹوفر نے بہاماس شہر جو ہے یہ 12 اکتوبر 1492 کو بہاموس دریافت کیا تھا۔ دا ورلڈ فیمس گولڈن گیٹ برج از لوکیٹڈ سن فرانسسکو۔ یہ کافی مرتبہ سوال آ چکا ہے کہ گولڈن گیٹ جو پل ہے یہ امریکہ کے کس شہر میں ہے؟ یہ فرانسسکو میں ہے۔ رشیا انویڈڈ افغانستان۔ رشیا نے یا روس نے افغانستان پر کب حملہ کیا؟ 27 دسمبر 1979 میں اس نے افغانستان پر حملہ کیا تھا۔ ہانگ کانگ واز ریٹرن ٹو چائنا آن 1 جولائی 1997۔ جو ہانگ کانگ ہے یہ چائنا کو 1 جولائی 1997 کو واپس کیا گیا تھا۔ ایرٹرا بیکام این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ آن مئی 24 1993۔ ایریٹرا جو شہر ہے جو ملک ہے یہ اس نے 24 مئی 1993 کو ایک آزاد ریاست بن گئی تھی۔ 1 ارب 1000 ملین پر مشتمل ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ 1 ارب 1000 ملین پر مشتمل ہے، اس میں 9 صفر ہیں۔ اسی طرح 1 ٹریلین میں 12 صفریں اور ایک کوارڈریلین پر 15 زیرو اور 1 کوانٹلین 18 زیرو اور 1 ڈیسیلیون میں 33 صفریں ہوتی ہیں۔ A billion contains 1000 millions, it has 9 zeros. Similar, a trillion has 12 zeros, a quadrillion 14 zeros, a quintillion 18 zeros and a decillion 33 zeros۔ یہ آپ نے صفریں یاد رکھنی ہیں، یہ سوالات صفروں کا کافی مرتبہ پوچھا گیا ہے۔ About half of the world population speak the Indo-European language. A European branch to which English belongs is Germanic. دنیا کے تقریباً نصف آبادی انڈو یورپین زبان بولتی ہے۔ یورپی شاخ جس سے انگریزی تعلق رکھتی ہے وہ جرمن ہے۔ The original inhabitants of USA are known as Red Indians. امریکہ کے اصل باشندوں کو ریڈ انڈین کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دنیا کے 193 خود مختار آزاد قوموں میں سے 147 جمہوریہ ہیں اور باقی 46 ذاتی قوانین کے تحت ہیں۔ یہ کافی اہم سوال ہے۔ 14 بادشاہ ہیں اور 1 شہنشاہ، 3 ملکہ، 7 مورسی شیخ، 1 گرینڈ ڈیوک اور 2 سلطان اور 1 آئینی بادشاہ۔ آؤٹ آف دا 193 sovereign independent nations of the world, 147 are republics and the other 46 are under personal rules, 14 kings, 1 emperor, 3 queens, 7 hereditary sheikhs, 1 grand duke, 2 sultans, 1 constitution monarchy وغیرہ شامل ہیں۔ یہ سوالات کافی اہم ہے کیونکہ اس نے پوری دنیا کے قوانین اور اس میں کون کون سے بادشاہت، شہنشاہ اور ملکہ کس طرح چل رہی ہیں وہ تمام کی تمام اس سوالات میں بتا دی گئی ہیں۔ 193 جو خود مختار ملکوں کے بارے میں ہیں، آزاد قوموں کے متعلقہ۔ گوادر became a part of Pakistan on September 9, 1958۔ یہ سوالات کافی مرتبہ آ چکا ہے۔ 1958 تو آپ کو یاد رہے گا لیکن 9 ستمبر آپ کو بھول جاتا ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ
गवादर को 9 सितंबर 1958 को पाकिस्तान का हिस्सा बनाया। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वाज फार्मूलेटेड ऑन दिसंबर 30, 1906 एंड द फर्स्ट प्रेसिडेंट वाज सर आगा खान। ये आपको याद होगा, लेकिन फिर भी आपने 30 दिसंबर 1946 को 1906 में मुस्लिम लीग का क़याम हुआ और इसके पहले जो प्रेसिडेंट हैं वो सर आगा खान हैं। अफ़गानिस्तान गेट इंडिपेंडेंस ऑन 19 अगस्त 1919। ये आपने याद रखना है कि अफ़गानिस्तान ने कब आज़ादी हासिल की, तो ये है 19 अगस्त 1919 को आज़ादी हासिल की। कैमरा फोटोग्राफिक हैज़ बीन इन्वेंटेड बाय जोसेफ एन नेपिकी फ्रांस इन 1822। कैमरा फोटोग्राफी 1822 में जोसेफ एन नेपन्स फ्रांस ने ईजाद किया। सनलाइट इज़ कंपोज्ड ऑफ 7 कलर्स। जो सनलाइट है इसमें कितने कलर कंपोज होते हैं? इसमें 7 रंगें कंपोज होती हैं। सनलाइट इज़ कंपोज्ड ऑफ 7 कलर्स। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।